میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو میڈیا کے ریپرزینٹیٹو سارے ادھر آئے ہیں اس پریس کانفرنس کے لیے، اور یہ بہت ہی ضروری ہے کہ آپ موقف سنیں اور میری جو میری پوزیشن ہے اور میرے جو ویژنز ہیں اس کے بارے میں ڈسکس کیا جائے. یہ کانسٹیچوئنسی کا نام ہے بولٹن ساؤتھ اینڈ ووگڈن. ریسنٹلی باؤنڈری چینجز ہوئی ہیں اور اس میں تقریباً 72 اپروکس 1000 ووٹس ہیں اس حلقے میں، اور اس کی جو 8 ووٹیں ہیں وہ میں تھوڑا بتا دوں کوئکلی. گریل لیور، رنز ورتھ، وان ورتھ نارتھ، وان ورتھ ساؤتھ، ووگڈن نارتھ، ووگڈن ساؤتھ اینڈ کیئرزلے لٹل ہلٹن، تھوڑا سا کوئنز پارک کا بھی ایریا ہے. تقریباً اس میں 20-25% جو ہے نا ساؤتھ ایشین کمیونٹیز ہیں، اور مجھے پارٹی نے سلیکٹ کیا تقریباً 6 منتھس بیہائنڈ نومبر، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اس حلقے میں کہ جو کرنٹ جو لوگ اپنے کنسٹیٹیوشن کے ممبر ہیں انہوں نے بھی کہا کہ وی نیڈ سم بڑی ایکٹیو جو کہ رزلٹ دے. ادھر ایشوز اس طرح کے ہیں کہ جو کہ ہاؤسنگ کے بہت بڑے ایشوز ہیں ادھر ہمارے، اور اس کے بعد کرائم کے ایشوز ہیں. میری بیک گراؤنڈ بھی ایز اے کرمنل لوئر، میں نے سرو کیا ایک مانچسٹر میں ایز اے کرمنل لوئر، تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اس کو میں اپنی کانسٹیٹیوشن کے ممبروں کو پروٹیکشن دینی ہے، ان کے بارے بہتر اور جو پالیسیز بہتر لانے کے لیے میں آئی ایم دیئر. اس کے بعد جو ہاؤسنگ کی ایشو ہے بڑی امپورٹنٹ ایشو ہے، جو پینشنرز کی ہاؤسنگ ہے، ریٹائرمنٹس کی، ان کے لیے بڑی ایشوز ہیں. ہمیں چاہیے کہ بلڈنگ ہاؤسنگ کی فاسٹ ٹریک ہونی چاہیے، اس پر میں کافی محنت کروں گا. اس کے بعد جو ہمارے جذبات ہیں، ایشوز ہیں جو کانسٹیٹیوشن کے ایز اے ریلیجن پوائنٹ آف ویو جو دنیا میں ایشوز بنے ہوئے ہیں، میں کانفیڈنس کا ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ میں وہ آواز اٹھاؤں گا. جو میرے کولیگ ہیں مارک لوگن نے تقریباً 30 دفعہ ہاؤس میں پارلیمنٹ کی ایشو پر سیز فائر کی بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ میں بھی اللہ نے چاہا مجھے موقع ملا تو میں اس پر پوری نمائندگی کروں گا اور میں آواز اٹھاؤں گا جو اپنے کانسٹیچوئنسی کے ممبر ہیں جو ان کے موقف ہوں گے. باقی جو ہماری پارٹی کی پازیٹیوز ہیں جو پارٹی نے پرفارم کیا ہے، یہ آپ کووڈ کے دوران ہی چیک کر لیں. جو اکنامیکل گروز تھے وہ کہتے تھے کہ اکانومی ہماری ڈپ کر جائے گی، تو یہی پرائم منسٹر اس وقت چانسلر تھا، اس نے فارلو اسکیم بائی لونز وغیرہ دیے اور اتنی سپورٹ دی کہ بزنس ڈپ نہیں ہوئی، حالانکہ انکریز کیا. انفلیشن کی ایشو تھی، 13.2 سے لے کر اس پر 2.5 پر انفلیشن آ گئی ہے. ہماری پارٹی نے پینشنر کو ٹرپل لاک دی کہ ان کی کبھی بھی پینشن جو ہے وہ ریڈیوس نہیں ہوگی، انفلیشن کے برابر پار رہے گی. اس وقت ہماری ایک بہت بڑی پالیسی ہے جو چائلڈ کیئر کی، 15 آورز فری، جو سنگل پیرنٹس کام کرتے ہیں ان کو سپورٹ دی جائے گی، نیکسٹ ایئر 30 آورز کی ہوگی. اور انٹرسٹ ریٹ کی بڑی امپورٹنٹ فیکٹر ہے، وہ بھی ڈراپ ہوگا انشاءاللہ جلدی. تو اس وقت جو ہماری پوزیشن ہے، ہمیں تقریباً 900 پاؤنڈ جو نیشنل انشورنس ڈیڈکشن ہوئی ہے، ٹیکس ریبیٹس کی، وہ بھی ہر فیملی ہاؤس ہولڈ کو بینیفٹس مل رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں بڑی پازیٹیو موڈ میں جا رہی ہیں. جو اپرینٹسشپ ہے وہ ایک بڑا کی پوائنٹ ہے جس پر ہماری پارٹی نے ہر سالانہ اتنا ہی انکریزمنٹ، جو آپ چیک کریں اسٹیٹس فگرس چیک کریں، اور لوگ کافی انگیج کیے ہیں اپرینٹسشپ اسکیم میں. اور اس وقت جو ہماری ریسنٹلی چند دن کے پہلے کی بات ہے، جو کاسٹ آف لیونگ پر جو بلز وغیرہ ہیں اس پہ بھی ریڈکشن آئی ہے، یہ بھی کنفرم ہو چکا ہے. میں سمجھتا ہوں پازیٹیوز ہیں. حالات سب کو پتہ ہے، جنگ کی وجہ سے، یورپین جنگ کی وجہ سے، مڈل ایسٹ کی جنگ کی وجہ سے بڑے ہی حالات ڈفیکلٹ ٹائمز ہیں، اور کوئی بھی اگر آفس میں آئے تو اس کے لیے مشکلات ہیں. مگر ہماری پارٹی کی پرفارمنس ہے، وی پرفارم، ہمارا ٹرائڈ ریکارڈ ہے، اور جو فلپ فلاپ جو اپوزیشن پارٹی کا لیڈر ہے وہ کتنی دفعہ پرامس کرتا ہے تو یو ٹر لیتا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ میری جو پارٹی ہے جس کی میں نمائندگی کر رہا ہوں، آپ سپورٹ کریں اور آپ کو ایک ویژن ملے گی، اور آپ کو ایک پارلیمنٹرین وہ ملے گا جو پروڈکٹیو ہوگا اور آپ کا رزلٹ دے گا، نہ کہ غلط ہوپ اور لارا اس طرح کی باتیں نہیں ہوگی. جیسا کہ دوبارہ میں کہہ رہا ہوں کہ ان سب اپنا لیبر پارٹی کا جو لیڈر اپوزیشن پارٹی کا، وہ فلپ آپ اتنی دفعہ انہوں نے یو ٹرن کی پالیسیز پر لیا اور اچھی چیزیں اچھی پالیسی پر ہماری حمایت بھی نہیں کی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ادھر ہماری کمیونٹی، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، 20-25% جو ہے نا ہماری ساؤتھ ایشین کمیونٹی ہے، اور جو مسئلے مسائل ہمارے ہیں ہاؤسنگ کے ایشوز بہت ہیں. اس میں یہ یورپین جو کہ ہم جو بورڈز کو سٹاپ کر رہے ہیں، جو ہمارے پر پریشر پڑ رہا ہے نا ہاؤسنگ پر، ڈاکٹرز کی اپوائنٹمنٹ بھی، سارا پریشر یہی ہے کہ جو یورپ سے لوگ آ رہے ہیں، امیگریٹس اور لیگل امیگریٹس آ رہے ہیں. مگر اس کے کہنے کے باوجود ہماری کوشش پوری ہے کہ ہاؤسنگ کی جو پہلے
جو ٹیپ تھی ڈیلے پروسیس تھا اس کو فاسٹ ٹریک کیا جائے اور ڈیولپرس اور کنسٹرکشن زیادہ تیزی سے آئے کہ لوگوں کو اپنی یہ چیزیں فیسلٹی ہاؤسنگ کی ملے. ووٹ جو ہے یہ ایک ٹریک ریکارڈ پر پروون ہے. ہماری پارٹی تقریباً 14 سال ہو گئے ہیں, 14 ایئرز ہو گئے ہیں آفس میں, اور حالات جو بھی, یہ کوئی بندہ بھی ڈنائی نہیں کر سکتا کہ حالات بڑے مشکل حالات ہیں. یہ یورپین جنگ پہلے تھی, اس کی وجہ سے کاسٹ آف لیونگ آئی, اور ظاہری بات ہے گورنمنٹ کی جو لوگ گورنمنٹ میں اس کے اپوزیشن جو ہوتی ہے یہ کافی کرٹیسائز کرتی ہے, مگر یہ اگر آپ ٹریک ریکارڈ کو چیک کریں جو پالیسی سے بیان کیا ہے پچھلے ایک سال میں کتنی کتنی چیزیں پازیٹیو ہوئی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ جواب بڑا کلیئر فیکٹ ہے کہ وہ جواب دے سکتے ہیں کہ یہ کام ہم نے کہا انفلیشن کتنے سے 13 سے لے کر اب 2.5 پر آ گئی ہے, اور یہ فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ان دا G7 بھی ہے یو کے والی گریٹ بریٹن کی, اور یہ بڑے پلس پوائنٹس ہیں. یہ فیکٹس آن ریکارڈ ہیں, یہ نہیں کہ صرف میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ فیکٹس آن ریکارڈ ہیں. تو کنزرویٹو پارٹی کا جو وعدہ ہے نا, وہ وعدہ جو پرفارمنس کا ہے وہ بڑا پازیٹیو ہوئی ہے, مگر یہ جو آج تک ابھی تک جو بیسکلی اسٹرائکس ہیں نا, اس وجہ سے اتنے زیادہ کوالیفیکیشنز نہیں ہو رہے, مگر پھر بھی کوائٹ اے ہیوج سبسٹینشل نمبر لاسٹ ایئر ڈاکٹروں نے اور نرسوں نے کوالیفائی کیا. جیسا کہ ہماری کوشش یہ مانی کنزرویٹو پارٹی کی پالیسی یہ, وہ ٹرائی کر رہے کہ ہمارے لوکل ٹرینڈ ڈاکٹرز ہوں اور نرسز جو کہ ہمیں ابروڈ سے نہ آئیں, کیونکہ اس بیسس پر ہم اس کو سروس کو زیادہ پرووائڈ اچھا کر سکتے ہیں. ہمارا جو اسٹینڈ کنزرویٹو پارٹی کا ہے نا اپن پالستائن جنگ میں, اسرائیل پاکستان کی جنگ میں, اس میں یہ ہے کہ سیز فائر کا جو تھا نا ٹو اسٹیٹ سولوشن کا, یہ ہمارا پالیسی ہے, اور اس پر ہمیں ڈیوڈ کیمرون جو ہمارے فارن سیکرٹری ہے انہوں نے بڑی کوشش کی کہ کسی طریقے سے ہمارا سیز فائر پاکستان میں ہو, اور انہوں نے جو ایڈ کی ایکسیس تھی وہ اپنے آلائز کو فورس کر کر ایک ڈفرینٹ روٹ سے ڈیوڈ کیمرون نے یہ کیا کہ ایڈ وغیرہ دلوائی. اور آج بھی ہماری جو سے ہے, میں سمجھتا ہوں کہ کسی جگہ پر دنیا میں بھی قتل عام ایسا جو انسنٹ سویلینس ہیں نہیں ہونا چاہیے کسی جگہ پر بھی ہے, بلکہ یوکرین میں ہے, اپنا پالستائن میں ہے, اسرائیل میں, کسی جگہ پر بھی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہماری آج بھی کوشش, اور میں اس پر اپنے کلیگ کی تھوڑی سی بات کروں گا مارک لوگن کی, اس نے اس پوائنٹ کو 30 دفعہ اٹھایا آؤس میں, مارک لوگن نے کسی اس فارم چاہیے, میں نے بھی اس کو کہا کہ یار میری طرف سے بھی کو, اس نے یہ کہا, حالانکہ میں نے سنا ہے کہ جو میری اپوزیشن ہے اس نے بھی ایک دفعہ کہا, میں سمجھتا ہوں اس کو زیادہ دیر کرنا چاہیے تھا, مگر اس نے بھی ایک دفعہ کہا. سو مائی پوائنٹ آف سے از دیٹ وی آر ویری کلیئر دیٹ وی وانٹ اے سیز فائر ایز سون ایز پاسبل. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ ان کی اپنی G7 اور جو ان کے آلائز ہیں اس کے مطابق یہ کرتے ہیں, اور میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں الیکٹ ہوتا ہوں میں اپنا بھرپور اس پر زور بھی دوں گا اور کوشش بھی پوری کروں گا کہ ہونا چاہیے. اس وقت میں حال میں تقریباً 29,000 ہے, نیکسٹ ایئر 39 ہوگا, اس طرح کو کچھ ہے اسٹیج کا انکریز. مگر آپ پہلے جو شیخ صاحب کا سوال تھا کہ جو پریشر ہے اس وقت جی پی اپوائنٹمنٹس پر, ہاؤسنگ پر پریشر ہے, یہ کیوں پریشر ہے؟ یہ جو 5-6 لاکھ لوگ غیر قانونی بورڈس میں آ رہے ہیں یورپ سے, پریشر ہے نا, اور اس بیسس پر ہم چاہ رہے ہیں کہ اپنا ہاؤس ہم ان آرڈر کر لیں, کہ کیونکہ ادھر کے مسئلے مسائل ٹھیک ہوں, تو وہ اگر بیسیکلی جو ڈیپینڈنٹس کو بلا رہے ہیں تو اگر تھریش ہولڈ کو انکریز کیا گیا ہے اس میں ایک بندے کی 18-20 ہزار سیلری ہے, دو کی ڈبل کر لیں. میں آپ کا پوائنٹ سمجھ رہا ہوں, مگر یہ کہ یہ جو ہمارا یہ جو پریشر ہے نا, جو انلیگلی مگر جو آ رہے ہیں یورپ سے آ رہے ہیں, اگر یہ سٹاپ ہو نا کس طریقے سے, کہ پھر اس چیز پر بھی زیادہ توجہ ہو سکتی. بہرحال میں آپ کی بات کو مد نظر رکھتا ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں سلیکٹ ہوتا ہوں, الیکٹ ہوتا ہوں, تو میں اس کو دوبارہ پھر آپ کو اس کا آواز اٹھاؤں گا. وہ 14 سال مجھے ہو گئے ہیں پارٹی میں, اور ماشاءاللہ نماز والا بھی پڑھتا ہوں, مجھے کسی کولیگ نے کبھی ایسا کوئی آبجیکٹ نہیں کیا. اور میں تھوڑا سا یاد کرانا چاہتا ہوں آپ کو کہ تقریباً اس کنٹری میں ہمارے 2,000 مسجد ہیں, ماسکس ہیں, اور جو باقی رہی کہ مسلمانوں کو یہاں اپنی کمیونٹی کو پروموٹ کرنا, اپنی کمیونٹی کو پروموٹ کرنا, اٹس ویری امپورٹنٹ. میں یہ پلیج کر رہا ہوں کہ میں لوگوں کو پارلیمنٹری کینڈیڈیٹ کے لیے بھی اپروو کراؤں گا, اور میں جو گریجویٹس ہمارے ہیں ان کی پراپر رہنمائی گارڈینس دوں گا, اچھی پوزیشن پہ وہ آئیں اور ان کی جو اسٹیٹس ہے ڈیولپ اچھا ہو. یہ میری ڈیوٹی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہماری کمیونٹی آپس میں اتفاق سے
اچھی چیزوں کو پروموٹ نہیں کریں گے نا تو ہم کبھی بھی اپنی آواز کی سنائی نہیں دے سکیں. تو ہم فالو کر رہے ہیں, سب سے پہلی تو ہماری یہ پالیسی رہی ہے کہ ہیومن رائٹ پر جی, اور جو اس وقت ہماری زیادہ کوشش ہے, جو ہمارے پارلیمنٹیرین بھی یہ کر رہے ہیں کہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے اس پر ذرا زور کیا جائے کہ اسٹاپ ہونا چاہیے, کیونکہ بہت ٹریجڈی ہو رہی ہے پاکستان میں. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ پالیسی ہماری اچھی رہی ہیں, اس وجہ سے ہی ہم لوگ ادھر آئے ہوئے ہیں. تقریباً 1.8 ملین ہمارے برٹش پاکستانیز بھی ادھر رہ رہے ہیں اور برٹش انڈین بھی ادھر رہ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پالیسی, فارن پالیسی اچھی تھی تب ہی آئی ہیں. اور میں مجھے یاد ہے کہ دو تین سال پہلے ہماری جو جو فنڈ ہیومنٹیرین ایڈ دینے والی جو منسٹری تھی, وہ پاکستان میں ہماری جو نیٹو کنٹری اس میں سب سے زیادہ فنڈز برطانیہ نے دیے تھے. یعنی کہ فارن پالیسی ہماری اچھی ہے میں سمجھتا ہوں, کوئی اس طرح کی نہیں ہے کہ جو کہ انٹرنیشنل ایکسیپٹنس نہیں ہے.